محفل علی میں آ نہیں سکتا وہ علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا اور علی کے بیٹے اگر اجازت نہ دے تو کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا سبحان اللہ علی کے لال ہیں جو غریبوں کو پال لیتے ہیں جو گرتے ہیں انہیں وہ سنبھال لیتے ہیں اور میرے باس پاک کو اللہ نے وہ مرتبہ دیا کہ میرے باس قبر سے زندہ مردہ نکال دیتے ہیں مرادیا مرادیا مرادی مرادی شہر Yeah.
تم تو بشر دين بين الموالي فقلت لشاعر الأقدى بلومه بغالي بدخل عرض نزالي وقلت والشرب والد جنودي فساد القام بالما في ملالي شربت
في مزيرة التقريب بمغاني يشرف لي وعصبي جو جلالي هذا البازل يعصبك لشان وبدا في لساني رب بشاني قصاني قاعدا بدرا بيزمه وتوزني في زمان كمالي وقتلاني على شري لكلامي وقلدني وحاداني شواني ترجمة نانسي قنقر.